آج یا میرے خیال میں کل سے یا پرسوں سے رمضان کا مبارک مہینہ شروع ہو رہا ہے, تو میں جاننا چاہتی ہوں اس کے حوالے سے کیا تیاری ہے, کیا ہم بلا روک ٹوک کے بجلی فراہم کر سکتے ہیں, خاص کر جو افطاری اور سحری کے وقت ہے, اسٹریٹ لائٹس کا کیا حال ہے, ناٹ اونلی اباؤٹ سری نگر پر جو ہمارے اور بھی ٹاؤنس ہیں, خاص کر مسجدوں کے پاس زیارت گاہ جو ہمارے ہیں, یہاں درگاہیں ہیں, خانقاہ مولا مخدوم صاحب حضرت بغ اور سورا صاحب دستگیر صاحب, یہ جتنی بھی زیارتیں یہاں ہیں اور جتنے بھی ہمارے ٹاؤنس ہیں, انت ناگ ہے, بارہمولہ, پلوامہ, شوپیان, ترال, گاندربل, یہاں پر اور اسی طرح جموں میں, پراپر جموں میں بھی, اور جتنے بھی جموں کے بھی راجوری پونچھ ادھر ڈوڈا کشتواڑ سائڈ میں بھی بجلی کے معقول انتظام ہونے چاہیے. راستہ آپ نے بتایا تھا مجھے نا, پر تو ہو گیا ہے, اس میں ایک بوٹل نک رہ گیا ہے, اس کو جاتے ہیں تو کتے کتوں کا جھنڈ ہوتا ہے. اچھے شام کو افطار کے وقت کلچر اکیڈمی نے ایک تو ساگری برادرز کو بلا رہے ہیں, دوسرا یہ جو ہے اس کا قوالی اور ناک کمپٹیشن کر رہے ہیں, یہاں کے آپ کے جو ہاں سر ہم نے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ساتھ بھی کوآرڈینیٹ کیا ہے, ٹورزم سے بات کی ہے جن کو آ کے وہ سری نگر میں جو جتنے بھی باغ نہیں مندر باغ وغیرہ جا کے سائٹ سینگ کر کے پھر ان کو واپس وہاں لے کے جائیں, وی کین ڈو دیٹ, وی کین کیپ دی بسز اویلیبل فار دیم, kindly get that done by tomorrow. So kaisa loan chalo jata hai, kitne din? Oh, do din rahe, do din hota hai, mera ye tha 11 kb pe bhi rotate karte hain, okay, taki jaise aapne kaha ki sehri aur iftar mein aisa nahi ho ke 7 baje se 11 baje tak pura ban jaye, kahin par 1 ghante ka hafte mein do baar kar sakte hain.